बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा और आपका अपना चैनल वर्ल्ड ऑफ इस्लामिक सॉल्यूशन। आपके लिए दुआओं का खसूसी तौर पर एहतमाम किया गया है। जो भी खवातीनों हजरात दुआ के लिए अपना नाम देना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन में अपना नाम दे सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला खसूसी तौर पर उनके लिए दुआ की जाएगी। वीडियो के आखिर में दुआ होगी, इसमें ज़रूर शामिल हो जाइएगा। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि कम अज़ कम 40 अफराद ज़रूर इस दुआ में शरीक हों और मुझे कमेंट बॉक्स में आमीन कहकर ज़रूर लिखें। और मैं आज आपके साथ एक खतून के मुशाहदात बयान करना चाहती हूँ कि उनकी उम्र सिर्फ 21 साल है और वो कहती हैं कि मेरी सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजर गई, लेकिन जब मुझे अबकरी मिला और मैंने इसमें मौजूद वज़ाइफ के साथ अपनी ज़िंदगी को जोड़ा तो अल्लाह पाक ने मेरी ज़िंदगी में से रिस्क की तंगी भी ख़त्म फरमा दी और मेरी ज़िंदगी को पुरसुकून बना दिया और आज मैं एक अच्छी ज़िंदगी बसर कर रही हूँ। वो फरमाती हैं, मोहतरम हकीम साहब अस्सलामु अलैकुम। आगाज़ इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको लंबी ज़िंदगी अता करे और आपकी पूरी टीम और अबकरी पढ़ने वाले हर फ़र्द को अल्लाह पाक हमेशा तंदुरुस्त और खुश रखे। उनके दिल की हर दुआ ज़ुबान पर आने से पहले कबूल हो जाए, आमीन। मेरा अबकरी से तकरीबन 1.5 साल से राब्ता है और मेरी यही कोशिश होती है कि हर माह इसका मुतालिया करूं और इस पर अमल भी करूं। मेरी उम्र 21 साल है और सारी ज़िंदगी गुनाहों में गुजर गई। मैं अपनी ज़िंदगी के माजी के बारे में ज़्यादा तो नहीं लिख सकती, बस इतना कि जब से होश संभाला गुनाह ही होते रहे। शायद कभी कोई नेकी भी की हो तो फिर सोचती हूँ पता नहीं उस ज़ात ने कबूल भी की होगी या नहीं। ज़िंदगी में मुश्किलात ने ऐसे घेर रखा था कि बस हर वक्त सर में दर्द रहता। दिल करता है किसी से बात ना करूं, कोई ज़रा सी बात कह दे वही बात दिलो दिमाग में रह जाती है। बस ज़िंदगी से ये सबक मिला कि ज़िंदगी में कोई अपना नहीं, ना बहन ना भाई ना कोई दोस्त। लोग कहते हैं अपने अपने होते हैं, मगर मैं कहती हूँ सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात है जो इंसान के साथ हर वक्त होती है। हर रिश्ता मतलब का है। मैंने जब भी किसी से दिल से मोहब्बत की, मुझे सवाए आंसुओं के बदले में कुछ नहीं मिला। मेरी ये बातें शायद किसी को अच्छी ना लगें, मगर मेरा दिल भरा हुआ है। ना मालूम क्यों मैं ऐसी बातें लिख रही हूँ। गुज़िश्ता 7 साल मेरी ज़िंदगी का हर दिन गम ही लेकर आया। जो कुछ भी करना चाहती कभी भी मुकम्मल ना हो सका। इस दौरान मेरी एजुकेशन भी छूट गई। मुझे पढ़ने का बहुत शौक़ था और आज भी है। मेरी ज़िंदगी में सिर्फ दुख ही दुख आए, ना कोई दोस्त जिससे अपने दिल का हाल कहूँ। मगर फिर मैंने दर्स और अबकरी रसाले से दोबारा से जीना सीखा। माहनामा अबकरी के ज़रिए अल्लाह से दोस्ती करके ख़ुद को काबिल बना रही हूँ। दर्स के ज़रिए मालूम हुआ कि अल्लाह से बातें भी हो सकती हैं। रात के अंधेरे में अपने अल्लाह ताला से बातें करती हूँ। दिल को अजब सुकून मिलता है, वरना दुनिया के किसी रिश्ते से बात करना तो ऐसे है जैसे खुद को अपने ही हाथों से आग लगा दूं। मज़ीद अपना माजी नहीं लिखूंगी, बस ये बताना चाहूँगी कि मेरी ज़िंदगी में कैसे इनकलाब आया और मैं पुरसुकून हो गई। मैंने अबकरी से दोस्ती कर ली, दर्स से दोस्ती कर ली है। अबकरी और दर्स से मैंने अपनी ज़िंदगी में कुछ वज़ाइफ भी शामिल कर लिए हैं जिनसे मुझे बहुत कुछ मिला, जिनसे मेरे तड़पते सुलगते दिल को सुकून मिला। वो वज़ाइफ ये हैं: दरूद इब्राहिमी 100 मरतबा रोज़ाना और कभी इससे ज़्यादा भी। इसके अलावा कोई भी छोटा सा दरूद शरीफ 1000 मरतबा रोज़ाना और साथ 450 मरतबा यानी 450 टाइम्स हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। इसके अलावा सारा दिन खुला वला सोफ़ा योती का रब्बू का फतरजा सूरह ज़ुहा की आयत नंबर 5 पढ़ती हूँ। मुझे सारे अमल बहुत पसंद हैं, लेकिन मैं सूरह ज़ुहा की आयत नंबर 5 की दीवानी हूँ। जब भी मुझे माली तंगी हुई, इस आयत की बरकत से अल्लाह ताला मुझ पर करम फरमा देते हैं। ऐसी जगह से मदद होती है जहाँ से उम्मीद भी ना हो और मेरी मदद करने वाले सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। मैं उन लोगों को अबकरी के ज़रिए पैगाम देना चाहूँगी कि जिनको इस दुनिया में किसी से उम्मीद ना हो वो ये पढ़े, यानी सूरह ज़ुहा की आयत नंबर 5, और अल्लाह ताला से उम्मीद लगाएं। वो आपको आपकी उम्मीद से बढ़कर देगा
اور ساتھ میں کلمہ طیبہ کا ورد کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے، اس نے مجھے 3 نصاب ختم کرنے کی توفیق دی اور چوتھا نصاب 5واں اور بہت پڑھنے کو دل چاہتا ہے۔ رات کو سونے سے پہلے میں 1100 مرتبہ یا فتح پڑھتی ہوں، اور ایک خاص عمل میں ہر جمعہ کی نماز کے بعد 3 دفعہ خاص ورد والی یاسین شریف بھی پڑھتی ہوں، جس کو پڑھ کر مجھے ایسا لگتا ہے بس پورے ہفتے کا دل کا بوجھ اتر گیا، اور یہ میرے کافی عرصہ کا معمول ہے۔ ابکری رسالے سے ایاک نعبد و ایاک نستعین 313 مرتبہ پڑھتی ہوں، اور اس تکرار والے نوافل پر میں کیا لکھوں۔ جب کوئی حاجت ہو بس اللہ تعالیٰ کے سامنے سر جھکا کر کھڑے ہو جاؤ اور اس سے لے کر آؤ، وہ بہت رحیم کریم ہے، فوراً سنتا ہے۔ اور اگر کبھی نہیں بھی اس دنیا میں کوئی چیز ملتی تو یاد رکھ لیتی ہوں، یہ جہاں نہیں تو اگلے جہاں کوئی حاجت پوری ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ابکری پڑھنے والوں کو یہ کہوں گی کہ اپنی دعا کو ایسے مانگیں کہ پوری ہو رہی ہے اور پوری ہو کر رہے گی۔ یہ سب کچھ مجھے درس اور ماہنامہ ابکری رسالہ سے ملا ہے۔ آپ بھی اپنے دکھوں اور پریشان کن حالات سے پریشان ہیں تو ابکری سے دوستی لگا کر دیکھیں، پھر آپ کے غم کیسے دور ہوتے ہیں۔ میرے تڑپتے سلگتے حالات اب بدل رہے ہیں، میں آج پرسکون ہوں۔ آج میں 5 وقت کی نماز پڑھتی ہوں۔ بس میری حضرت حکیم صاحب اور ابکری پڑھنے والوں سے گزارش ہے کہ میرے لیے دعا کر دیں کہ میں نماز تہجد کی پابند ہو جاؤں اور اس دنیا سے ایمان کی حالت میں جاؤں، اور یہ زندگی جتنی بھی ہے کبھی کسی کی محتاجی نہ دیکھنی پڑے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اس قابل بنا دے کہ اپنے قدموں پر کھڑی ہو جاؤں۔ اللہ تعالیٰ مجھے بہت علم حاصل کرنے والا بنا دے۔ بس دعا کر دیں میرا ناطہ ابکری اور درس کے ساتھ آخری سانس تک جڑا رہے، وظائف میں مرتے دم تک جاری رکھوں۔ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو خوش رکھے۔ خدا کی بندی۔ اب دعا ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ۔ یا اول الاولین، یا آخر الآخرین، یا ذی القوۃ المتین، یا راحم المساکین، یا ارحم الراحمین، یا اجود الاجودین، یا اکرم الاکرامین، یا ذی الجلال والاکرام، یا ذی الجلال والاکرام، یا ذی الجلال والاکرام۔ یا اللہ پاک تو میرے اور ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، معاف فرما دے، معاف فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم سب پہ اپنی رحمتوں کی بارش برسا دے۔ یا اللہ پاک اپنی رحمتوں کا نزول فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، بے شک ہمارے معاملات کے راستے میں ہمارے گناہ حائل ہیں، لیکن یا اللہ پاک تیری رحمت ہمارے گناہوں سے بہت بڑی ہے۔ یا اللہ پاک تو ہمارے گناہوں سے نظر ہٹاتے ہوئے اپنی رحمتوں کی بارش ہم پہ برسا دے۔ یا اللہ پاک سب کی مشکلات آسان فرما دے، مشکلات کا جڑ سے خاتمہ فرما دے۔ یا اللہ پاک سب کے تمام مسائل حل فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما دے، جو بیٹے چاہتے ہیں ان کو بیٹے عطا فرما دے، جو بیٹیاں چاہتے ہیں ان کو بیٹیاں عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو ماں باپ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں، یا اللہ پاک ان سب کے نیک نصیب فرما دے، ان کو نیک اور اچھے رشتے عطا فرما دے، اور شادیوں کے بعد بھی ان سب کو پرسکون زندگیاں عطا فرمانا۔ یا اللہ پاک جو ماں باپ اپنے بیٹیوں کی شادیوں کے اخراجات کے لیے پریشان ہیں، یا اللہ پاک ان کا غیب سے بندوبست فرما دے، ان کی مدد فرما دے، ان کی مدد فرما دے، ان کی مدد فرما دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ بے روزگار ہیں سب کو حق حلال والا طیب رزق عطا فرما دے، سب کو روزگار عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ نوکریاں چاہتے ہیں ان کو من چاہی اچھی پوسٹ پر نوکریاں عطا فرما دے، اور یا اللہ پاک رزق حلال عطا فرمانا، ہم سب کو رزق حلال عطا فرمانا۔ یا اللہ پاک ہم سب کی اولاد کو فرما بردار بنا دے۔ یا اللہ پاک جن کی اولاد فرما بردار نہیں ہے، راہ راست سے بھٹک گئی ہے، یا اللہ پاک تو سب کو راہ راست پہ لے آ۔ یا اللہ پاک سب کی اولاد کو فرما بردار بنا دے۔
یا اللہ پاک، میرے پاس بہت سے ایسے کمنٹس آ رہے ہیں کہ ماں باپ اپنی اولاد کی نافرمانی کی وجہ سے پریشان ہیں، جہاں وہ شادی کرنا چاہتے ہیں بچے کروانا نہیں چاہتے، اور اگر منگنیاں ہو بھی چکی ہیں تو بھی کسی دوسری جگہ پر انوالو ہیں۔ یا اللہ پاک ان سب کو راہ راست پہ لے آ تاکہ ان کے ماں باپ کو ذہنی سکون مل سکے۔ یا اللہ پاک، جو لوگ بیمار ہیں ان کو مکمل طور پر شفا عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک، گھروں سے بے سکونی ختم فرما دے، لڑائی جھگڑے کے ماحول ختم فرما دے۔ یا اللہ پاک، بوڑھوں کو صحت عطا فرما دے، جوانوں کو صحت عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک، جو معذور ہیں یا اللہ پاک ان کے جسموں میں جان ڈال دے تاکہ وہ ہماری طرح ہی بھاگیں دوڑیں کھیلیں چلیں، ان کے ماں باپ کو ذہنی سکون مل جائے۔ یا اللہ پاک، ہم سب پہ رحم فرما دے، کرم فرما دے ہمارے پہ۔ یا اللہ پاک، ہماری جو جائز حاجات ہیں، جو جائز خواہشات ہیں، جو دلی تمنائیں ہیں وہ پوری فرما دے۔ یا اللہ پاک، جو ماں باپ کسی بھی وجہ سے پریشان ہیں، اپنی اولاد کی وجہ سے یا پھر یا اللہ پاک کوئی بیماریوں کی وجہ سے، یا اللہ پاک ان سب کی پریشانیاں ختم فرما دے۔ یا اللہ پاک، جو لوگ قید میں ہیں، بلا وجہ کے مقدمات میں پھنس گئے ہیں، ناجائز مقدمات میں ان کو پھنسا دیا گیا ہے، یا اللہ پاک ان سب کو باعزت طور پر بری فرما دے، بری فرما دے، بری فرما دے، تاکہ وہ اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں، بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ سکیں، دوبارہ سے اچھی زندگی گزار سکیں۔ یا اللہ پاک، جو پردیس میں ہمارے بہن بھائی ہیں، یا اللہ پاک ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، ان سب کا ایمان سلامت رکھنا، ان سب کا ایمان سلامت رکھنا۔ یا اللہ پاک، ان کے والدین، ان کے ماں باپ، بیوی بچوں کی حفاظت فرمانا۔ یا اللہ پاک، انہیں پردیس میں کوئی پریشانیاں نہ دیکھنی پڑیں، انہیں ذہنی سکون عطا فرمانا۔ یا اللہ پاک، جو لوگ قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں ان کے اوپر سے یا اللہ پاک قرض کا بوجھ اتار دے، اپنی غیبی مدد فرما دے۔ یا اللہ پاک، تنگ دستی ختم فرما دے، جو لوگ تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستی ختم فرما دے۔ یا اللہ پاک، سب کو خوشحالی نصیب فرما دے، خوشحالی نصیب فرما دے، خوشحالی نصیب فرما دے۔ یا اللہ پاک، تمام دعائیں قبول فرما لے، قبول فرما لے، قبول فرما لے۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ۔ آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ مستفید ہو سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔